دشت کا علاقہ تلور کی تلاش میں کیا ہوتا ہے لک قسمت انشاءاللہ آج تلور ملے گا صبح تین دانے مارے اور آج شام کے ٹائم دیکھتے ہیں انشاءاللہ کل تو دو تین دانے کل بھی انشاءاللہ ماریں گے اور چھوٹو بس ویڈیو اور فوٹو بنا کے لاؤ جدھر بھی جاتے ہیں کرتے ہیں بڑا شوق پہنچتا ہوں بڑی یہ بھی وہی چیز ہے موٹرسائیکل والے نے اڑایا ہے کل بھی یہ کچھ قسمتی تھی جو تین دانے ملے کچھ قسمتی ہے نہیں تو تین دانے اس موسم میں ایک ہی دن میں نہیں آتے پہلے تھا ایک دن ایسے ڈھونڈا ڈھونڈا دیکھا کسی کو بھی نہیں ملا آخر ٹرین میں تین دانا ملے اچھا ہاں واپس ہی کر ایسے شکاری جا جاتا رشتہ پی بھی جاتے واپس جا گیا بھائی ایسے مطلب اگر ادھر ابھی بیٹھا ہو گئے ہمیں کیا پتا ہے نا ہاں گھومے تو گھومے پھر پتا چلے گا لیکن چھپ گیا ہے تو بھائی کل اتنا انہوں نے ڈھونڈا ادھر نزدیک سے بھی گزر گیا تھا میرا بس بیٹھ گیا چپ گیا ہم لوگ ادھر تھے بھائی کے لڑکا ہے فون کے بھائی آؤ آؤ گم ہو گیا ہم لوگ بھی گیا تھوڑا سا نزدیک دیکھا بھائی اتنا رش اتنا فون کے پھر فون آ گیا بھائی وہ نکالنا شکاری لوگوں کی بس اسی سائڈ پکڑا تھوڑا گیا اس سے نزدیک پھر فون آ گیا بھائی بس مار دیا ہو گیا شہید ہو گیا ہم جلدی جاتے ہیں پہنچتے اسپیڈ کرتے آپ کو بتایا نہیں دوست جلدی جاتے ہو سکتے ہیں
पहली दफा इतना देखा पहला चंद्र हमने देखा चंद्र दूसरी وقتی دڑنگا ڈکا دے من تیرا ہاتھ پہ دڑا بو وقتی ننے نو موقع مل دے امر کے ایک بھائی ڈیزر مشین شاریا تھی ڈیزر شاریا ڈیزر مشاریا یہ سارا سمائشتا تھا نا منشتا تھا ہاں یہ تنین تھا یار شیرا شرا ہوا سین تھا شیرا تھا نا ہاں یہ پٹی اب بات ہے وہ یہ وقت سارا ابھی ابھی جاتے ہیں ہمارے یہاں تو شیرا پیدا ہوتے ہیں یہ سر کے پیر کیا